صدقة الفطر صدقة تجب بالفطر من رمضان، جو رمضان کے روز اختتام پذیر ہونے پر انسان پہ فرض ہوتا ہے اس کو صدقہ فطر کہتے ہیں. کوئی غلام ہے یا آزاد ہے، مرد ہے یا عورت ہے، چھوٹا ہے یا بڑا ہے، ہر ایک کو صدقہ فطر ادا کرنا چاہیے. اور صدقہ فطر کون دے گا؟ گھر کا سرپرست، گھر کے تمام افراد، بیوی بچوں، حتیٰ کہ جو گھر میں ملازم کرتے ہیں ان ملازموں کا بھی، اور اگر کوئی مہمان آ گیا ہے اور آپ کے گھر میں وہ عید کرے گا، حتیٰ کہ وہ بچہ جو بھی دنیا میں نہیں آیا اس کی طرف سے بھی صدقہ فطر دینا ہوتا ہے. صدقہ فطر جس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فرض رسول اللہ سیدنا ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں، فرض رسول اللہ صلی اللہ علیہ زکاة الفطر صاعا من تمر او صاعا من شعير على العبد والحر والذكر والانثى والصغير والكبير من المسلمين، وامر بها ان تؤدى قبل خروج الناس الى الصلاه. رسول الله صلى الله عليه وسلم نے غلام اور آزاد پر، مرد اور عورت پر، چھوٹے اور بڑے مسلمان پر ایک سا کھجوروں کا یا ایک سا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو کا، یہ فطرانہ، یہ صدقہ فطر فرض کیا ہے، لازم قرار دیا ہے اور حکم دیا کہ عید نماز پڑھنے سے پہلے پہلے اس کو ادا کیا جائے. صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی یہ روایت بتاتی ہے کہ عید نماز سے پہلے پہلے جب لوگ عید نماز پڑھنے جا رہے ہیں اس سے پہلے اس کی ادائیگی ضروری ہے. ایک سا جو آج کل کے اعتبار سے 2 سیر 11 چٹانک بنتا ہے، اتنی گندم، اتنے جو، یا تو وہ نکال دے، اور اگر یہ نہیں کسی کی ضرورت ہے تو آپ اس کی نقدی بھی نکال سکتے ہیں. اور دیا کس کو جائے گا؟ یہ فقراء کو دیا جائے گا، یہ مساکین کو دیا جائے گا. اس کے لیے ضروری نہیں کہ میرے پہ زکوٰۃ فرض ہے تو میں دوں گا، یہ ہر بندے پہ فرض ہے، سوائے اس کے کہ جس کے پاس ایک دن کا بھی کھانا پینا نہیں، وہ تو لینے والا ہوگا، دینے والا کیسے ہوگا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مزید فرمایا، لیس فی الخیر والرقیق زکاۃ الا زکاۃ الفطر فی الرقیق. ویسے گھوڑے میں زکوٰۃ نہیں، کسی کے پاس غلام ہے زکوٰۃ نہیں، لیکن غلام کی طرف سے فطرانہ ضرور دے گا مالک، اس کا صدقہ فطر ضرور دے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرض کیا، اس کی حکمت کیا ہے؟ فرض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زکاة الفطر طہرۃ للصائم من اللغو والرفث وطعمۃ للمساکین. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صدقہ فطر کو فرض قرار دیا. روزے دار نے جو 30 روزے یا 29 روزے رکھے، کوئی لغو بات ہو گئی، کوئی بیہودہ گوئی کر بیٹھا، اس کو پاک کرنے کے لیے اور مسکینوں کے کھانے کا بندوبست کرنے کے لیے اس صدقے کو لازم کر. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا، صدقۃ الفطر صاع من تمر او صاع من شعیر او مدان من حنطہ عن کل صغیر وکبیر وحر وعبد. کھجوروں کا ایک سا، یا جو کا ایک سا، یا 2 مد گندم کے 2 سیر 11 چٹانک کے برابر، آپ یہ صدقہ نکال سکتے ہیں. اور آج کل کے اعتبار سے ہر شخص، مرد اور عورت، بڑے اور چھوٹے، غلام اور آزاد،
کی طرف سے 100 روپے کم از کم صدقہ یہ ادا ہونا چاہیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بھی فرمایا جو عید پڑھنے کے بعد دے گا اس کا صدقہ فطر ادا نہیں ہوگا, وہ عام صدقہ ہو. آپ عید کے دن صبح کی نماز کے بعد سے عید پڑھنے سے پہلے پہلے اس کو ادا کر دیں, نہیں تو ایک دن عید سے پہلے یا 2 دن عید سے پہلے بھی ادا کیا جا سکتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ یہ صدقہ من اداها قبل الصلاة فهي زكاة مقبولة ومن اداها بعد الصلاة فهي صدقة من الصدقات. جو نماز عید پڑھنے سے پہلے کرے گا اس کی تو ادائیگی ہو جائے گی, اور جو بعد میں کرے گا اس کا عام صدقہ ہے. وكان ابن عمر يعطيها الذين يقبلونها وكانوا يعطون قبل الفطر بيوم او بيومين. صحیح بخاری کی روایت ہے عید سے 1 دن یا 2 دن پہلے بھی یہ صدقہ دیا جا سکتا ہے.